سارے کوئی کمال کا نہیں ہے خود ہی مال کا. لیکن صرف سوال میں یہ کرنا چاہتا ہوں, لوگوں کو دیکھا ہے کہ وہ اپنے استاد کو جب ملتے ہیں تو یوں ہاتھ ملاتے ہیں, جب یہ لوگ ان سے ملاقات کرتے تو چھپ کر ملتے ہیں. مجھے تعلیم کی طرف کی لیکن استاد اچھے نہیں ہوئے. نجف میں جا کر پھر جامع المقدمات سے لے کر آخر تک محنت کے ساتھ تک شخصیت, کیونکہ پنجاب میں ایسے آدمی نہیں ہیں کہ جو شخصیت بنا سکیں. پہلا ان کے بعد وائس پرنسپل ہیں, وہ رکھے گا واقعی محبت ہے سبوت پر روما سانگوتا حسین کوئی جیرے دشمن او بھی روح مرے میں شادر ہو گئے رومن کرنا یہ محبت نہیں ہو میرا ان مدرسہ کام کی دے جامل منتدا تو سات دامے درہمے سخنے این مدرسے بجا صاحب سو بہن نال حقیقت محبت تو جی اگر آسے نارے ہیں چنگے ہیں چنگے ہیں جو ہن ہوتا چنگائی تھا ہوتے نالے تھے کیا گوڑے تک کوئی دشمن نہیں آ سکیا جو اپنے فیصلے میں عدالت کا نہ میں بھی سمجھ گئی تو علی تے عاشق تے نہ تھی تو ہی اپنے عدل کو محفوظ رکھ.